اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظم دل ہوں اور آپ ڈیلی میدان دیکھ رہے ہیں آ, کچھ عالمی خبروں کے حوالے سے آپ سے بات ہوگی کچھ مقامی سطح پر جو خبریں ہیں ان کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں گا سوات میں ایک بہت زبردست امن مارچ ہوا ہے ہزاروں لوگوں نے اس میں شرکت کی ہے آ, ان کے مطالبات کیا ہیں یہ بتاؤں گا اور آ, جنرل اسمبلی سے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے وزیراعظم شہباز شریف نے خطاب کیا ہے بڑا جاندار بڑا شاندار خطاب کیا ہے آ ساتھ ہی اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو جب اپنے خطاب کے لیے آئے وزیراعظم شہباز شریف کے فوراً بعد تو پاکستانی وفد نے واک آؤٹ کر لیا اور اس وقت جب ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہے تو بیروت سے لبنان سے دل خراش خبریں آ رہی ہیں اسرائیل نے تازہ بمباری کی ہے جنوبی بیروت میں اور حزب اللہ کے ہیڈ کوارٹر کو نشانہ بنایا ہے یہ وہ ہیڈ کوارٹر ہے کہ جہاں پر اکثر حزب اللہ کے جو سربراہ ہیں حسن نصر اللہ کی یہاں پہ موجود ہوتے ہیں اسرائیلی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ حسن نصر اللہ اس موقع پر موجود تھے اور عالمی میڈیا نے رپورٹ کیا ہے کہ اس حملے میں چار بڑی عمارتوں کو نشانہ بنایا گیا ہے جن میں لوگ موجود تھے عورتیں موجود تھیں بچے موجود تھے فیملیز موجود تھیں اور سینکڑوں کی تعداد میں جانی نقصان کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے لیکن جو کنفرم اطلاعات آ رہی ہیں عالمی میڈیا جو رپورٹ کر رہا ہے اس میں دو افراد کی شہادت کے حوالے سے خبریں جو ہے ابھی تک سامنے آ چکی ہیں مذکورہ مقام پر امدادی کاموں کے لیے ہلال احمر اور دیگر جو ریسکیو ادارے ہیں ان کے رضا کار پہنچ چکے ہیں اور ملبے سے لوگوں کو نکالنے کا کام جو ہے وہ جاری ہے یہ فضائی حملہ تھا اسرائیل کی جانب سے دس میزائل داغے گئے ہیں ان چار عمارتوں کے اوپر اور یہ بیروت میں قائم ایئرپورٹ روڈ پر ایک مخصوص البرج نامی عمارت جو ہے اس پر باقاعدہ یہ بمباری کی گئی ہے اور اس میں اضافے کا یعنی جو اموات اور زخمیوں کی جو تعداد ہے اس میں اضافے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے اسرائیلی فوج نے دعویٰ کیا ہے کہ حملے میں حزب اللہ کی مرکزی قیادت کو نشانہ بنایا گیا ہے کیونکہ عمارت کے زیر زمین حزب اللہ کا دفتر قائم تھا اور وہاں حزب اللہ کے سربراہ حسن نصر اللہ بھی موجود تھے الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق اسرائیل کی جانب سے گزشتہ پانچ روز کے دوران جاری فضائی حملوں میں یہ سب سے طاقتور حملہ ہے جس کے نتیجے میں چار عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن گئی ہیں آ, ایرانی خبر رسائی ادارے نے دعویٰ کیا ہے کہ حملے میں حزب اللہ کے سربراہ محفوظ رہے جبکہ ان کے بارے میں مزید معلومات لی جاری ہیں آ, خبر رسائی ادارے رائٹرز کو بھی حزب اللہ کے کمانڈر نے تصدیق کی کہ حسن نصر اللہ جو ہے اس حملے میں محفوظ ہیں یہ واقعہ نیتن یاہو جو اسرائیل کے وزیر اعظم ہیں ان کی تقریر کے چند گھنٹے بعد ہوا ہے اور ان کے باشن ان کے ان کی تقریر آپ سنیں تو آ, عجیب سی صورتحال ہے دنیا جو ہے وہ آ, اقوام متحدہ کا جنرل اسمبلی کا اجلاس بھی ہو رہا ہے اس میں غزہ اسرائیل کی صورتحال کے حوالے سے بات بھی ہو رہی ہے اور پھر اسی جگہ پہ نیتن یاہو کھڑے ہو کر تقریر بھی کرتے ہیں یہ تو شاباش ہے ان ملکوں کے وفود کو پاکستان سمیت کہ جنہوں نے نیتن یاہو کی تقریر کے دوران واک آؤٹ کیا اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا اور اس موقع پر شور شرابہ بھی ہوا جب نیتن یاہو جو ہے وہ تقریر کے لیے اٹھے یہ صورتحال اگر آپ دیکھیں تو پھر اس میں جب یہ واک آؤٹ ہو رہا تھا تو نیتن یاہو نے ظاہر ہے کہ انہوں نے اپنا موقف پیش کیا اور یہ صرف پاکستان نے احتجاج نہیں کیا بلکہ باقی بھی مختلف وفود ملکوں کے جو وفود تھے انہوں نے شور کر کے اپنا احتجاج ریکارڈ کرانے کی کوشش کی لیکن ایوان میں موجود سکیورٹی افسران نے انہیں چپ کرا دیا آ, تقریر کے موقع پر حماس کی جانب سے جو یرغمال بنائے گئے افراد کے خاندان کے لوگ بھی حال میں موجود تھے جنہوں نے نیتنیاہوں کا کڑے ہو کر تالیوں سے استقبال کیا وزیر اعظم شہباز شریف نے بہت آ, آ, جو ہے جامع ایک تقریر کی بہت زبردست شاندار تقریر تھی اور اس میں کچھ نکات کے حوالے سے تنقید بھی ہو رہی ہے جیسے دو ریاستی حل کا جو ایک فارمولا ہے اور وزیراعظم شہباز شریف نے اپنی تقریر میں کہا کہ غزہ میں اسرائیل کی جانب سے نسل کشی اور قتل عام سمیت دنیا کے نظام کو درپیش سنگین چیلنجز کو دیکھتے ہوئے ہمیں نئے ورلڈ آرڈر کی گونج جو ہے وہ سنائی دے رہی ہے آہ یہ بی ساتھ انہوں نے کہا کہ ہمارے بابائے قوم قائد اعظم محمد علی جناح نے انیس سو سینتالیس میں کہا تھا کہ ہم اقوام متحدہ کے چارٹر کے ساتھ کڑے ہیں اور دنیا کی امن اور خوشحالی کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے اور آج پاکستان بابائے قوم کے سزم کے ساتھ کڑا ہے ان کا کہنا تھا کہ آج دنیا کے نظام کو سنگین چیلنجز درپیش ہیں غزہ میں اسرائیل کی جانب سے نسل کشی اور قتل عام یوکرین میں خطرناک تنازہ افریقہ اور ایشیا بھر میں تباکن تنازعات دنیا بھر میں بڑھتا وطناؤ تناؤ دہشت گردی میں اضافہ بڑھتی ہوئی غربت ماحولیاتی تبدیلی کے ہمالیہ نما چیلنجز کو دیکھتے ہوئے ہمیں نئے ورلڈ آرڈر کی گونج سنائی دے رہی ہے انہوں نے کہا کہ غزہ میں بچوں کو ملبے تلے دفن کیا جا رہا ہے کیا ہم خاموش رہیں گے Uh, انہوں نے کہا کہ uh, آج میں آپ کے سامنے غزہ کے عوام کی حال زار پر پاکستان کے عوام کے درد اور تکلیف کو بیان کرنے کے لیے یہاں موجود ہوں اس مقدس سرزمین پر ہونے والے ظلم پر ہمارے دل خون کے آنسو رو رہے ہیں یہ ایک ایسا سانحہ ہے جس نے انسانیت کے ضمیر اور اس ادارے کی بنیادوں کو ہلا کر رکھ دیا ہے وزیراعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ جب غزہ میں بچے اپنے گھر کے ملبے تلے دفن کیے جا رہے ہیں تو uh, ہم تب بھی خاموش رہیں گے کیا ہم ان ماؤں کے حوالے سے اپنی آنکھیں بند کر لیں گے جو اپنی جولیوں میں اپنے بچوں کے بے جان لاشیں لیے بیٹھی ہیں یہ کوئی تنازع نہیں بلکہ فلسطین کے معصوم عوام کو منظم طریقے سے ذبح کیا جا رہا ہے وزیر اعظم نے کہا کہ غزہ کے معصوم بچوں کا خون صرف وہاں ظلم کرنے والوں کے ہاتھوں پر نہیں بلکہ ان کے ہاتھوں پر بھی ہے جنہوں نے تنازع کو طول دیا ان لوگوں کی درپیش مشکلات کو نظر انداز کر کے ہم انسانیت کا قتل کر رہے ہیں صرف مذمت کافی نہیں بلکہ ہمیں فوری اقدامات کرنا ہوں گے اور اس قتل عام کو فوری روکنے کا مطالبہ کرنا ہوگا فلسطین کو اقوام متحدہ کا مستقل رکن تسلیم کیا جانا چاہیے یہ بھی وزیراعظم شہباز شریف نے مطالبہ کیا اور کشمیر کے حوالے سے انہوں نے بات کی انہوں نے کہا کہ بھارت مقبوضہ کشمیر میں مسلم اکثریت کو اقلیت میں تبدیل کر رہا ہے ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ بھارتی قیادت نے کئی مواقع پر لائن آف کنٹرول عبور کر کے آزاد کشمیر پر قبضے کی دمگیاں دی ہیں لیکن میں دو دو ٹوک انداز میں کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کسی بھی بھارتی جارحیت اور مہم جوئی کا منہ توڑ جواب دے گا کلائمیٹ چینج کے حوالے سے وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ پاکستان نے موسمیاتی تبدیلی کی بھاری قیمت ادا کی ہے ساتھ ہی وزیر اعظم شہباز شریف نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کے کردار اور قربانیوں کا ذکر کیا اور کہا کہ پاکستان نے دو دہائیوں تک دہشت گردی کا ڈھٹ کر کامیابی سے مقابلہ کیا ہے ہم نے پاکستان میں دہشت گرد گروپوں کو شکست دی ہم نے ان کی بہت بار قیمت ادا کی اور ہمارے اسی ہزار سے زائد بہادر جوان اور شہری شہید ہوئے جس میں سکول جانے والے معصوم بچے بھی شامل ہیں انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کے خلاف اس جنگ سے ہماری معیشت کو ایک سو پچاس ارب ڈالر کا نقصان پہنچا لیکن بدقسمتی سے آج ہمیں ایک بار پھر بیرونی طور پر اسپانسر شدہ اور مالی معاونت کے حامل دہشت گردی بالخصوص تحریک طالبان پاکستان کی دہشت گردی کی نئی لہر کا سامنا ہے لیکن ہم اپنی مشترکہ کوششوں کے کو ذریعے اس خطرے کے خاتمے کے لیے بھی پرعزم ہیں ان کا کہنا تھا کہ ہم عالمی برادری کے ساتھ مل کر ہر طرح کی دہشت گردی کا مقابلہ کریں گے اور ان سے زیادہ دہشت گردی کے عالمی خاکے میں اصلاحات لائیں گے شہباز شریف نے کہا کہ افغانستان میں موجود دائش القاعدہ اور فتنہ الخوار جمن کے لیے خطرہ ہیں اور, اور افغان عبوری حکومت عالمی برادری سے کیے گئے وعدوں کی پازداری کرتے ہوئے اپنی سرزمین پر موجود دہشت گرد کا خاتمہ کرے دنیا بھر میں اسلام و فوبیا کے بڑھتے ہوئے واقعات کی مذمت کرتے ہوئے وزیراعظم شہباز شریف نے کہا کہ قرآن پاک کی حرمتی کی مسلسل واقعات مساجد پر حملوں مسلمانوں کے حوالے سے منفی تصورات کی ترویج اور ان کے خلاف عدم مساوات اور تشدد کے واقعات اس کا مو بولتا ثبوت ہیں آ, انہوں نے کہا کہ اسلامی فوبیا کا سب سے خطرناک مظہر بھارت میں ہندو بالادستی کا حامل ایجنڈا ہے یہ جارحانہ انداز میں بیس کروڑ مسلمانوں کو محکوم بنانے اور بھارت میں موجود اسلامی ورثوں کو ختم کرنے کے لیے کوشاں ہے اور اس لہر کا مقابلہ کرنے کے لیے پاکستان اور اسلامی تعاون تنظیم اقوام متحدہ کے ساتھ مل کر کام کریں گے آ, یہ جناب اقوام متحدہ میں جو اس وقت ہو رہا ہے یہ تھوڑی بہت اس کی جھلک تھی اور ساتھ میں آپ کو ایک اور خبر بھی دوں کہ سعودی عرب کا فلسطینی ریاست کے قیام کے لیے انٹرنیشنل الائنس کی تشکیل کا فیصلہ جو ہے یہ سامنے آیا ہے اس کا اعلان سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان نے نیویارک میں ایک اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کیا ہے آ, انہوں نے کہا کہ آ, ہم فلسطین کے دو ریاستی حل کے نفاذ کے لیے بین الاقوامی اتحاد کے قیام کا اعلان کرتے ہیں اور آپ سب کو اس میں شمولیت کی دعوت دیتے ہیں دو ریاستی آ, حل کا فارمولا جو ہے اس پر زور دیا آ, وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی اور اس پر تنقید کی ہے جماعت اسلامی کے رہنما سابق سینیٹر مشتاق احمد خان نے انہوں نے ایکس کے اوپر لکھا ہے کہ وزیر اعظم صاحب دو ریاستی حل اقبال قائد اعظم اور لیاقت علی خان کی پالیسی نہیں ہے اسرائیل قائد اعظم محمد الجناح کے بقول مغرب کی ناجائز اولاد اور ایک ناجائز ریاست ہے فلسطین فلسطینیوں کا ہے اور سارا کا سارا ہے دو ریاستی حل کی گردان قائد کی فلسطین پالیسی سے انحراف ہے آپ نے اقوام متحدہ میں اپنی تقریر اور واک آؤٹ کو اس دو ریاستی حل کے گردان سے گہنا دیا ہے یہ جناب مشتاق احمد خان کا موقف ہے اور آج ایک بہت بڑا مظاہرہ کیا سوات کے لوگوں نے اس میں وکلا نے شرکت کی سیاسی تنظیموں کے تاجر تنظیموں کے لوگوں نے شرکت کی پاکستان تحریک انصاف کے جو منتخب اراکین اسمبلی ہیں انہوں نے شرکت کی سول سوسائٹی کے نمائندگان شریک ہوئے اور انہوں نے سوات میں ایک پائیدار امن کے قیام کا مطالبہ کیا انہوں نے کیا کہا مقررین نے کہ سوات کو دوبارہ دہشت گردی کی جانب دھکیلا جا رہا ہے جو کسی طور قابل قبول نہیں ہے آ, یہ آ, جس مقصد کے لیے سوات کو پاکستان میں زم کیا گیا تھا آ, وہ مقصد ابھی تک نظر نہیں آ رہا سوات کے لوگوں کو سوات آپ کو پتہ ہے کہ باقاعدہ شدت پسندی کا سامنا کر چکا ہے سوات کے پینتیس چالیس لاکھ لوگوں نے نقل مکانی کا جو درد ہے وہ جو کرب ہے وہ سہا ہے اور سوات ہو بنو ہو آ, لکی مروت ہو شمالی وزیرستان ہو جنوبی وزیرستان ہو ڈیرس مل خان ہو ان سارے اضلاع کے لوگوں نے باقاعدہ یہ ساری تکالیف برداشت کی ہیں ان کو خوف ہے کہ کہیں ان کے علاقوں میں آپریشن کا باقاعدہ آپریشن کا آغاز نہ کیا جائے عزم میں استحکام کا اعلان کیا گیا تھا اور اس کو آپریشن عظم استحکام کے نام سے یاد کیا جاتا ہے لیکن عسکری قیادت کی جانب سے اور سیاسی قیادت کی جانب سے بارہا اس کی وضاحت آ چکی ہے کہ یہ ان آپریشنوں سے بالکل مختلف ہے کہ جو ماضی میں ہوئے جس میں لوگوں کو کہا گیا کہ جی آپ اپنا کاروبار چھوڑیں اپنا گھر بار چھوڑیں اور نقل مکانی کریں لیکن اس کے باوجود بنو میں جس طریقے سے لوگ نکل لاکھوں کی تعداد میں آج سوات میں ہم نے دیکھا کہ ہزاروں کے تعداد میں لوگ اس چوک میں جمع ہوئے نشاد چوک میں کہ جہاں پہ کسی زمانے میں باقاعدہ لٹکی ہوئی سربریدہ لاشیں جو ہیں یہ برآمد ہوتی تھیں تو سوات ان سارے واقعات کا ان شاہد ہے اور سوات کی عالمی شہرت تو ایک خوبصورت مقام کی ہے ایک پرفضہ مقام کی ہے ایک سیاحتی مقام کی ہے لیکن وجہ شہرت جو ہے یہ اب اگر ملیٹنسی یا آپریشن یا اس قسم کی بدمنی علاقہ ننیت بنتی جا رہی ہے سوات کی تو ظاہر ہے کہ یہ سوات کے لوگوں کے لیے تشویش کی بات ہے پچھلے دنوں گیارہ سفیروں کے قافلے پر جب حملہ ہوا تو ایک بار پھر سوات خبروں میں آ گیا اور امن مارچ اسی سلسلے کی کڑی تھا کہ یہ سوچے سمجھے منصوبے کے تحت شاید یہاں کے حالات جو ہیں وہ خراب کیے جا رہے ہیں تو یہاں پہ مصنوعی دہشت گردی کے الفاظ بھی استعمال کیے گئے ہیں کہ یہ جو دہشت گردی ہے یہ مصنوعی ہے سوابی میں کل رات کو جو سٹی پولیس اسٹیشن میں ایک دھماکہ ہوا جس میں ایک بچہ شہید ہوا ایک محکمہ فوڈ کا ملازم تھا جو اسی تھانے کے اس سامنے موجود تھا وہ اس میں شہید ہوا تینتیس افراد اس میں شہید ہوئے تیئیس یا چوبیس افراد جو ہیں پولیس اہلکار ہیں یہ زخمی ہیں شہید نہیں زخمی ہوئے ہیں تینتیس افراد اس میں زخمی ہوئے ہیں دو افراد اس میں شہید ہوئے ہیں ایک تیرہ سالہ بچہ بھی اس میں شامل ہے وہ شہید ہوئے ہیں اب اس میں کچھ ویڈیوز ایسی آئی ہیں کہ جس سے جو پولیس نے فوری طور پر ایک موقف اپنایا تھا کہ کوت یعنی اس جگہ پہ جو مالخانہ ہوتا ہے جہاں پہ مال مقدمہ جو ہے یہ رکھا ہوتا ہے مالخانہ یہاں پہ شارٹ سرکٹ سے آگ لگی اور پہ دھماکہ ہو گیا یعنی کوئی بارودی مواد تھا یا کوئی اسلحہ تھا وہ ایک ہی دھماکے سے پھٹ گیا ماہرین کہتے ہیں کہ اگر اس طرح کی صورتحال ہے تو پھر متعدد دھماکے ہونے چاہیے تھے اے نی شاہدین نے صرف ایک دھماکہ سنا ہے اب جب دن کی روشنی میں اس تھانے کی تصاویر اور ویڈیوز سامنے آئی ہیں تو تھانے کی تباہی جو ہے وہ تو ظاہر ہے کہ ہوئی ہے اس میں عمارت جو ہے پوری طرح اس کو نقصان پہنچا ہے زمین بوس ہوئی ہے لیکن جس مالخانے کی اور جس کوت کی بات ہو رہی ہے اس کی ویڈیوز بھی سامنے آ رہی ہیں وہ بالکل محفوظ ہیں جہاں پہ اسلحہ رکھا گیا ہے یا جہاں پہ بارود رکھے وہ بالکل محفوظ ہے تو اس سے شکو کش بات میں اضافہ ہوتا ہے اس کی ٹھیک ٹھاک انکوائری ہونی چاہیے کہ فوری طور پر پولیس نے یہ موقف کیوں دیا اگر اس تھانے پر واقعی کوئی حملہ ہوا ہے جیسے ٹی ٹی پی نے اس حملے کی یا اس مبینہ واقعے کی ذمہ داری قبول کی ہے کہ جی یہ ہم نے حملہ کیا ہے باقاعدہ اس تانے کے اوپر تو اگر فوری طور پر یہ اندازہ لگایا جاتا کہ جی اس میں حملہ ہی ہوا ہے تو پھر یہ شارٹ سرکٹ والی سٹوری جو ہے یہ تو پھر ناکامی چھپانے کی کوشش ہے تو اس کی انکوائری ہونی چاہیے کہ جو حقیقت ہے وہ عام لوگوں کے سامنے آئے کیونکہ جب آپ ایک طرف یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ جی یہ واقعہ ہوا ہے اور ویڈیوز اور تصاویر کچھ کوئی اور کہانی سنا رہے ہوں تو پھر لوگوں کے ذہنوں میں شکوک و شبات جو ہیں وہ جنم لیتے ہیں اور یہ جو شکوک و شبات ہیں یہ موجودہ حالات میں بالکل ٹھیک نہیں ہے آپ بنو لکی مروت میں پولیس کا احتجاج دیکھیں آپ شمالی وزیرستان میرلی کا جو مویشی منڈی کا واقعہ ہے وہ دیکھیں سواد کی صورتحال دیکھیں تو پھر آ, یہ ثوابی کا واقعہ جو ہے یہ کوئی معمولی واقعہ نہیں ہے اس میں جانی نقصان بھی ہوا ہے اور یہ جو شکوک و شادی ہیں اور پھر ٹی ٹی پی کی طرف سے اس کی ذمہ داری لینا تو اس کی تحقیقات ہونی چاہیے یہ تحقیقاتی رپورٹ جو ہے یہ منظر پر آنی چاہیے لوگوں کو حقیقت کا پتہ لگنا چاہیے اسی قسم کے موضوعات پہ میں بات کرتا ہوں آپ سے اور میری کوشش ہوتی ہے کہ وہ خبریں آپ تک پہنچاؤں کہ جن سے زیادہ تر آپ پاکستانی الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے آپ کو آگاہی نہیں ہوتی بہت ساری خبریں آپ تک آ بھی جاتی ہیں لیکن کچھ ایسی خبریں کہ جو جن, جن سے بلیک آؤٹ کیا ہے پاکستانی میڈیا نے تو میری کوشش یہ ہے کہ میں وہ خبریں آپ تک پہنچاؤں اس کے لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ ڈیلی میدان کا یہ جو یوٹیوب چینل ہے یہ ضرور سبسکرائب کیجئے بہت شکریہ